الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في كلامه المجيد: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. محترم ناظرین، فلمز کا اور موویز کا، سینما کا ہمارے معاشرے پر جو برا اثر پڑتا ہے وہ کسی پر مخفی نہیں ہے. ڈراماز، سیریلز اور موویز اور تھیٹر وغیرہ جس طریقے سے معاشرے میں بری عادتوں کو پنپاتے ہیں اور بری عادتوں کو جنم دیتے ہیں، یہ کسی پر مخفی نہیں ہے. دوسری بات، گالی دینا، یہ اسلام کے اندر کسی بھی طریقے سے مسلمان بھائی کو گالی دینا یہ فسق ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. مسلمان کو گالی دینا یہ فسق ہے، اور فسق وقتال کفر، اور اس سے لڑنا جھگڑنا یہ کفر ہے. اسی طرح جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس کے اندر جو مسئلہ بیان کیا گیا ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی گناہ ہم کرتے ہیں، میں گالی دیتا ہوں اور وہ گالی دینا مستق سیمت ہے، وہ گناہ مستق محدود ہے، مستق سیمت ہے، تو اس کا اتنا گناہ نہیں ہے. لیکن اگر میں کوئی غلطی، کوئی گناہ، کوئی نافرمانی، کوئی غلط کام اس طریقے سے کروں کہ اس کا اثر دوسرے پہ بھی پڑتا ہو، تو پھر اس کا بہت زیادہ گناہ بڑھ جاتا ہے. یہاں تک کہ حدیث کے اندر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی برا کام ایجاد کرتا ہے، بری بات لوگوں میں رائج کرتا ہے، پھیلاتا ہے، اور لوگ اس بری بات کو دیکھ کر برا کرتے ہیں، تو سارا برا کرنے والوں کا گناہ اس پر ہوگا جس نے بری بات کو ایجاد کیا ہے. اس تعلق سے میں آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں. آج ہمارے نوجوان مسلمان بھائی بھی ہیں اور اسی طرح ہندو بھائی بھی ہیں، وہ ویڈیوز بناتے ہیں اور ان کے اندر وہ اس طرح کی چیزیں شیئر کرنا چاہتے ہیں پبلک کے اندر، جس سے پبلک اور ان کے ویورز اور ان کے ناظرین کی عادات بگڑ رہی ہیں، کہ عادات میں برائیاں پائی جا رہی ہیں. جس طریقے سے ہم کچھ ویڈیو دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ گالیاں دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ویورز ان کے دیکھتے ہیں ان کے اندر گالیاں پیدا ہوتی ہیں، گالیوں کا ایک کلچر پیدا ہوتا ہے، لوگ گالیاں سیکھتے ہیں، اور اسی طرح وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جس طرح کی باتوں کو، جس طرح کے الفاظ کو زبان پر لانا ایک مسلمان کے لیے جائز اور روا نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ ایسا کرتے ہیں. تو میری اپیل یہ ہے آپ سبھی لوگوں سے، آپ تمام ویڈیو بنانے والوں سے، کہ آپ اس طرح کی کوئی چیز شیئر نہ کریں، اس طرح کی کوئی بات اپنی زبان سے نہ نکالیں، غلطی کی وجہ سے، جس گناہ کی وجہ سے آپ کا وہ گناہ آپ کے لیے وبال جان بن جائے. جس طرح آپ گالیاں دے رہے ہیں، اگر آپ گالیاں دیں گے، آپ نے گالیاں شروع کی اور آپ کی وجہ سے لوگ گالی دینے لگے، گالیوں کا کلچر بڑھنے لگا، اور ایسا ہو بھی رہا ہے، تو پھر سارا گناہ آپ پر جائے گا. کیونکہ رب العالمین نے فرمایا: ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. کہ وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ فاحشت، فحاشی کو اور بری بات کو لوگوں کے درمیان عام کیا جائے، مومنوں کے درمیان عام کیا جائے، کہ بری باتیں مومنوں کے درمیان پھیل جائیں، اللہ رب العالمین نے ان کا عذاب بتایا: لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. ان لوگوں کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت میں بھی عذاب ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ہو. اس لیے اللہ کے واسطے آپ ان ساری برائیوں سے رکیے،
और मुसलमान हैं तो आपके लिए ये फर्ज है, आपके लिए जरूरी है कि आप उसी तरीके पर अमल करें, उसी तरीके की अपनी जिंदगी गुजारें जिस तरीके की जिंदगी गुजारने का हुक्म आपको आपके रब से और आपके नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला हुआ है। आपका इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व अहसनल जज़ा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।